نجدی والا اللہ دے رسول علیہ السلام نے ایک موقع تے آکھا ہے اللہ ساڈے عراق چ برکت دے شام تے اور یمن تے لوگوں نے آکھا ساڈے نجد نہیں پھر آپ نے آکھا ساڈے یمن تے اور شام چ برکت دے نجد دا کیا پھر نہیں آیا تین واری اور تیسری واری کیا کہ اتنے تو زلزلے ہیں فتنے ہیں شیطان دا سنگ اتوں نکلنا یہ روایت ہے جی ساڈے اپنے بریلوی دوست نا یہاں نجدیاں تے لاؤندے کہ سعودی حکمران ہی وہ شیطان کا سنگ آتا ہے حالانکہ جس طرح میں عرض کیا نا بھی آپ دے فرمان اینی محنت نہ اکٹھے ہوئے انہوں نے چینلز کہہ دینا ترک ایک جگہ ایک بات نہیں نا کلیئر دوسرے راوی نے وہ کھول کے بیان کر دیا یہ ہوں ایک تو سمجھنے والی گل کہ نجد کسی خاص علاقے کا نام نہیں یہ ہوں ابھی سمجھتے ہیں نجدے نجد کوئی 12-13 کے قریب ہے نجد جغرافیے سے سطح مرتفہ اچھی جگہ جڑی دوجا جڑا غور مکہ مدینہ تھلے ہے یہ بلند یہ یمن تو شروع ہوندے ہے اور عراق تک جاندے ہے جڑے نجدی نجد ہے ہوں یہ کہڑا نجد ہے یہ وچ کلیئر آ گیا کہ اتنے بجائے نجد دے عراق ہے عراق کی دعا کرو فرمانی اتنے فتنے زلزلے یہ اسی حدیث کی دوسری کتاباں عراق ہے اور تاریخی طور پہ ڈاکٹر صاحب بالکل مہر لگ گئی عراق جڑا ہاں عراق نہیں وکھاؤنی نا کہ وچ لفظ متن رہا کہ عراق اور عراق جڑا ثابت ہے فتنے کی زمین حضرت عثمان کے خلاف بھی لوگ اتنے اٹھے حضرت علی دیا جنگاں بد قسمی دیں جنیاں جمل سفین نہروں اتھے ہی حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہادت اور فرقے بھی جن مرجیا قدریا جبڑی آئے اتنے بسرے کوفے چ جمے یہ عراق جڑا نا لفظ تمہیں کہ میں فوٹو سٹیٹ کرا کے دیا یہاں کہو خدا تو ڈرو شرم کریا کرو یہ جڑے نجدی دے نا جڑا قبیلہ ہے بنو تمیم یہ تو حضرت ابو ہریرہ رضی بخاری شریف فرماؤں کہ مینو تین گلوں پر انہوں نے بہت محبت ہے ایک تو رسول اللہ نے فرمایا کہ میری امت چوں سب تو سخت جڑا دجال دے مقابلے ہونا نہ کرو وہ بنو تمیم دا قبیلہ دوسرا فرماؤں کہ آپ نے ایک بار فرمایا مینو کہ میں ایک اسماعیل علیہ السلام دی اولاد چوں غلام آزاد کرنا چاہ خالص اسماعیلی ہو گئے تو آپ نے فرمایا بنو تمیم چوں آیا لونڈی اور غلام مینو آزاد کر یہ خالص اسماعیلی اور تیسرا فرمایا کہ زکات آئی انہاں دی نجدیاں دی بنو تمیم دے حضور نے فرمایا حاضر سا زکاة تو قوم ہے نا اے میری قوم دی زکات اس ویلے صحیح بخاری چیز تو ہے نا نہ کچھ بھی کہنے موحد تے سنت دے مطلب عراق عراق فتنہ دی زمین ہے بد دیانتی تو ڈرنا چاہیے میں اپنا الو سیدھا کر لی نبی علیہ السلام دا نام استعمال کرنا تھی لڑنا جھگڑنا تو لڑتے مرتے پھر وہ آپ نے بچوں لیا جی